بسم الله الرحمن الرحيم. درود پاک ہمارے سامنے ہیں, یہ وہ درود پاک ہے اگر کوئی صبح میں پڑھ لے, ارے کوئی صبح میں پڑھ لے, کوئی شام میں پڑھ لے, صبح میں ایک مرتبہ پڑھ لے, شام میں پڑھ لے. میرے پیارو اتنا پیارا درود پاک ہے کہ بہت بڑے اللہ کے ولی شیخ ابو العباس فرماتے ہیں اگر کوئی یہ درود پاک پڑھے گا ایسا سمجھا جائے گا کہ 24 گھنٹے تک درود ہی درود پڑھ رہا ہے. تین لائن میں, کتنی لائن میں؟ تین. لیکن میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا یہ تقسیم ہوگا, تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے پڑھنے کا ثواب ملے گا. تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے. کون سی تین لائن؟ اللہم صلی علی محمد فی اول کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی اوسط کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی آخر کلامنا. کتنی لائن پڑھو گے سب لوگ؟ انشاءاللہ درود پاک ہمارے سامنے ہیں, یہ وہ درود پاک ہے اگر کوئی صبح میں پڑھ لے, ارے کوئی صبح میں پڑھ لے, کوئی شام میں پڑھ لے, صبح میں ایک مرتبہ پڑھ لے, شام میں پڑھ لے. میرے پیارو اتنا پیارا درود پاک ہے کہ بہت بڑے اللہ کے ولی شیخ ابو العباس فرماتے ہیں اگر کوئی یہ درود پاک پڑھے گا ایسا سمجھا جائے گا کہ 24 گھنٹے تک درود ہی درود پڑھ رہا ہے. تین لائن میں, کتنی لائن میں؟ تین. لیکن میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا یہ تقسیم ہوگا, تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے پڑھنے کا ثواب ملے گا. تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے. کون سی تین لائن؟ اللہم صلی علی محمد فی اول کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی اوسط کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی آخر کلامنا. کتنی لائن پڑھو گے سب لوگ؟ انشاءاللہ درود پاک ہمارے سامنے ہیں, یہ وہ درود پاک ہے اگر کوئی صبح میں پڑھ لے, ارے کوئی صبح میں پڑھ لے, کوئی شام میں پڑھ لے, صبح میں ایک مرتبہ پڑھ لے, شام میں پڑھ لے. میرے پیارو اتنا پیارا درود پاک ہے کہ بہت بڑے اللہ کے ولی شیخ ابو العباس فرماتے ہیں اگر کوئی یہ درود پاک پڑھے گا ایسا سمجھا جائے گا کہ 24 گھنٹے تک درود ہی درود پڑھ رہا ہے. تین لائن میں, کتنی لائن میں؟ تین. لیکن میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا یہ تقسیم ہوگا, تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے پڑھنے کا ثواب ملے گا. تین لائن پڑھو گے 24 گھنٹے. کون سی تین لائن؟ اللہم صلی علی محمد فی اول کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی اوسط کلامنا, اللہم صلی علی محمد فی آخر کلامنا. کتنی لائن پڑھو گے سب لوگ؟ انشاءاللہ.